अस्सलाम वालेकुम, आदाब। ज़ेड न्यूज़ के नेशनल इंटरनेशनल न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद शहबाज। आगे बढ़ने से पहले नजर डालेंगे सुर्खियों पर। फ्रांस में पुलिस के हाथों हलाक होने वाले नौजवान की नानी ने लोगों से एहतजाज रोकने की अपील, जबकि हलाकत के बाद शुरू होने वाले पुरतशद्दुद एहतजाज का सिलसिला अभी है जारी। पोप फ्रांस ने स्वीडन में कुरान को नजर आतिश करने की इजाज़त देने को रद्द करते हुए इस वाक़े की शदीद मसम्मत। अरब लीग, इस्लामी ताउन तंजीम OICC, खलीजी ताउन कौंसिल GCC और अरब ममालिक ने मगरबी किनारे फ़लस्तीन शहर जिनीन में फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़ ज़रूरत से ज़्यादा फ़ौजी ताकत के इस्तेमाल की मसम्मत। मुत्तहिदा अरब इमारात के नायब सदर शेख मोहम्मद बिन राशिद आल मकतूम ने मुत्तहिदा अरब इमारात में वज़ारत सरमायाकारी के क़याम की दी मंजूरी। सऊदी वज़ारत तिजारत का बयान, कहा मिलावटी सोना फरोख्त करने की सज़ा 24 माह कैद और 4 लाख रियाल तक हो सकती है। मुल्क में LPG गैस सिलेंडर की कीमतों में इजाफा, जिससे आवाम को महंगाई का एक और लगा झटका। कमर्शियल LPG गैस सिलेंडर की कीमतों में 7 रुपये का कर दिया गया इजाफा। अब खबरें तफसील से। फ्रांस में पुलिस के हाथों हलाक होने वाले नौजवान की नानी ने लोगों से एहतजाज रोकने की अपील की है, जबकि हलाकत के बाद शुरू होने वाले पुरतशद्दुद एहतजाज का सिलसिला छठे रोज़ में दाखिल हो गया है। बरतानवी खबर रसा इदारे के मुताबिक फ्रांसीसी मीडिया का कहना है कि नाहिल की नानी नादिया ने मकामी TV से गुफ्तगू करते हुए कहा कि फसादी मंगल को होने वाले कत्ल के वाक़े को तबाही फैलाने के बहाने के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। उनका कहना था कि हमारा ख़ानदान सुकून चाहता है। नादिया ने मीडिया को बताया कि मैं उन सब से सब कुछ रोकने का मुतालबा करती हूँ। नाहिल मर गया, मेरी बेटी ने सब कुछ खो दिया, अब उनके पास ज़िंदा रहने के लिए कुछ नहीं बचा। जब उनसे इस फ़ंड के बारे में पूछा गया जो एहतजाज करने वालों की जानिब से इस पुलिस अफसर के ख़िलाफ़ कार्रवाई के लिए इकट्ठा किया जा रहा है जिसने नाहिल पर गोली चलाई, तो उसके जवाब में उन्होंने फ़कत इतना कहा कि मेरा दिल बहुत दुखी है। 2018 के आखिर में चलने वाले येलो वेस्ट तहरीक के बाद से ये मुजाहरा सदर इमानुएल मैख्वां के लिए एक बदतरीन बहरान के तौर पर सामने आया है। अप्रैल के वस्त में मैख्वां की जानिब से अपने रिटायरमेंट की उम्र बढ़ाने के बाद हड़तालों और बाज़ मकामात पर पुरतशद्दुद एहतजाज सामने आया था, जिसके बाद उन्होंने ख़ुद को 100 रोज़ देते हुए अज़्म ज़ाहिर किया था कि वो मुल्क में मफ़ाहमत में और इत्तेहाद की फ़िज़ा पैदा करने के लिए इक़दाम करेंगे। ख्याल है कि मंगल को पेरिस के मगरबी इलाके में पुलिस ने 17 साला नाहिल को गोली मारकर हलाक कर दिया था, जिसके बाद मुख्तलिफ़ शहरों में मुज़ाहरे शुरू हो गए थे। वाक़े के बाद पुरतशद्दुद मुज़ाहरे और फसादात फूट पड़े थे। इनमें शिरकत करने वाले 1300 अफराद को हिरासत में लिया गया और सूरत हाल को काबू में लाने के लिए 45,000 पुलिस अफसरान को मुख्तलिफ शहरों में तैनात किया गया है। सिक्योरिटी अहलकारों की मौजूदगी के बावजूद जुमा की रात को मुख्तलिफ शहरों के मार्केटों में लूट मार के वाक़े भी पेश आए। मुज़ाहिरीन ने गाड़ियों और कूड़ों के डिब्बों को भी आग लगा दी। नाहिल अपनी वालदा के वाहिद औलाद थे जो घरों में खाना पहुंचाने वाले डिलीवरी ड्राइवर के तौर पर काम करते थे और रग्बी लीग में भी खेलते थे। पुलिस ने इब्तदाई तौर पर वाक़े को मुख्तलिफ रंग देने की कोशिश की थी, ताहम जब सोशल मीडिया पर गोली मारने की वीडियो वायरल हुई तो पेरिस समेत मज़ाफ़ाती इलाकों में शहरियों ने पुलिस एहलकारों के ख़िलाफ़ शदीद एहतजाज किया, जिसका सिलसिला अभी जारी है। पोप फ्रांस ने स्वीडन में कुरान को नजर आतिश करने की इजाज़त देने को रद्द करते हुए इस वाक़े की मसम्मत की है। अरब न्यूज़ ने UAE के अखबार अल इत्तेहाद का हवाला देते हुए लिखा कि पोप का कहना था कि किसी भी मुक़द्दस समझी जाने वाली किताब का एहतराम करके उस पर यकीन रखने वालों का एहतराम किया जाना चाहिए। मैं इस फ़ैल पर गुस्सा महसूस कर रहा हूँ। उन्होंने कहा कि उसकी इजाज़त देना नाकाबिल कबूल और काबिल मसम्मत है। पोप ने कहा कि आज़ादी इजहार को किसी की दिल आज़ादी के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए। ख्याल है कि बुध के रोज़ स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम के सबसे बड़े मस्जिद के सामने इराक से ताल्लुक़ रखने वाले एक शख्स ने कुरान की बेहरमती की और सफ़हात को आग लगा दी थी। गुज़श्ता रोज़ इस्लामी ताउन तंजीम OIC के जनरल सेक्रेटरी हुसैन इब्राहिम तहा ने स्वीडन में कुरान की बेहरमती पर रुकन ममालिक से मुत्तहिद होकर मुस्तक़बिल में ऐसे वाक़यात का तदारुक करने के लिए इक़दाम करने पर जोर दिया था, जबकि स्वीडन ने इस वाक़े की मसम्मत की थी। इतवार को यह हंगामी इजलास जद्दा में OIC के हेडक्वार्टर में सऊदी अरब की दावत पर मुनक़्क़िद किया गया था। OIC की एग्जीक्यूटिव कमेटी
کمیٹی نے قرآن کی بے کرنے کی سخت مذمت کی تھی اور کہا تھا کہ اس عمل سے لوگوں کے درمیان باہمی احترام کے رشتے اور عالمی سطح پر برداشت کو فروغ دینے کی کوششوں کو نقصان پہنچا۔ دوسری طرف سویڈن نے قرآن کی بے کرنے کے واقعے کی مذمت کرتے ہوئے اس عمل کو اسلامی فوبیا قرار دیا اور کہا ہے کہ یہ سویڈن کی حکومت کے خیالات کی عکاسی نہیں کرتا۔ عرب لیگ اسلامی تعاون تنظیم OIC، خلیجی تعاون کونسل GCC اور عرب ممالک نے پیر کو مغربی کنارے کے فلسطینی شہر جنین میں فلسطینیوں کے خلاف ضرورت سے زیادہ فوجی طاقت کے استعمال کی مذمت کی ہے۔ سرکاری خبر رساں ادارے کے مطابق تعاون تنظیم OIC نے ایک بیان میں اقوام متحدہ کے سلامتی کونسل سے مطالبہ کیا کہ وہ اسرائیل کی مسلسل جارحیت کو رکوائیں اور اس حوالے سے اپنی ذمہ داری پوری کریں۔ OIC نے فلسطینی شہر جنین میں قابض اسرائیل افواج کے نہتے شہریوں پر مراسم کی مذمت کی۔ واضح ہے کہ پیر کو مقبوضہ مغربی کنارے میں اسرائیلی فوج نے بڑے پیمانے پر کارروائی کرتے ہوئے 8 فلسطینیوں کو ہلاک کر دیا تھا۔ عرب نیوز کے مطابق 1000 سے زیادہ اسرائیلی سیکیورٹی فورس کے اہلکاروں، درجنوں مسلح گاڑیوں، بلڈوزر، ہیلی کاپٹرز اور ڈرونز نے اس آپریشن میں حصہ لیا۔ یہ 2002 میں جنین کیمپ کی تباہی کے بعد سے سب سے بڑا آپریشن ہے۔ فلسطینی محکمہ صحت کے حکام نے بتایا کہ کم از کم 8 فلسطینی ہلاک اور 50 زخمی ہوئے، ان میں بعض کی حالت نازک ہے۔ OIC نے کہا کہ جنین شہر اور اس کے کیمپ میں فلسطینیوں کے خلاف قابض اسرائیلی حکام کے جارحانہ اقدام اس کی مجرمانہ ریکارڈ کا حصہ ہے۔ یہ فلسطینی عوام کے خلاف منظم ریاستی دہشت گردی ہے۔ خلیجی تعاون کونسل GCC کے سیکریٹری جنرل جاسم نے فلسطینی عوام کے خلاف اسرائیل کی مسلسل جرائم پر شدید برہمی کا اظہار کیا۔ GCC نے اسرائیل جرائم کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ جنین میں اسرائیل جو کچھ کر رہا ہے وہ بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ اس سے مسئلہ فلسطین کے حل کے لیے جاری امن مشن معطل ہوگا۔ عرب لیگ نے بھی جنین شہر اور اس کے کیمپ پر قابض اسرائیلی افواج کی سخت مذمت کی۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ اسرائیل جو کچھ کر رہا ہے وہ جنگی جرائم ہے، بین الاقوامی قراردادوں اور معاہدوں کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ اس سے علاقائی اور بین الاقوامی امن امیدیں دم توڑ دیں گی اور اس کی ذمہ دار اسرائیل حکومت ہوگی۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ اسرائیل کی حالیہ اقدامات خطے میں امن و استحکام کو یقینی بنانے کی کوششوں کو نقصان پہنچا ہے۔ عرب لیگ نے عالمی برادری بالخصوص اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل سے مطالبہ کیا کہ وہ اسرائیل کی جارحیت کو رکوائیں اور فلسطینی عوام کو تحفظ فراہم کرے۔ عرب لیگ کے سیکیورٹی جنرل احمد ابو الغیت نے ٹویٹر پر بیان میں کہا کہ شہریوں اور کیمپوں پر بمباری گھروں اور سڑکوں کو بلڈوزرز کرنا ایک اجتماعی سزا اور انتقام ہے جو صورتحال کی مزید بگاڑ کا باعث بنے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہم دنیا بھر میں امن کے حامیوں سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ اس مذموم اور مجرمانہ عمل کو روکنے کے لیے فوری مداخلت کریں۔ عرب لیگ نے شہروں، دیہاتوں اور کیمپوں میں نہتے افراد کے خلاف فضائیہ کا استعمال اور اسرائیلی فوج کی حفاظت میں آباد کاروں کی طرف سے کیے جانے والے حملوں اور دہشت گردی کی بھی مذمت کی۔ عرب پارلیمنٹ نے کہا کہ اسرائیلی جارحیت کو بند کرائیں۔ اسرائیلی فوج اور اس کے کمانڈروں کے احتساب کے لیے علاقائی اور بین الاقوامی طاقتیں اور عرب ممالک ضرور اقدامات کرے گی۔ ایک فلسطینی اہلکار کے مطابق اسرائیلی کارروائی کے بعد تقریباً 3000 فلسطینی جنین کیمپ چھوڑ چکے ہیں۔ اسرائیلی فوج آپریشن کے دوران ڈرونز کے استعمال پر تنقید کی جا رہی ہے۔ فلسطینی صدارتی ترجمان نے کہا کہ فلسطینی عوام گھٹنے نہیں ٹیکیں گے، ہتھیار نہیں ڈالیں گے، سفید جھنڈا نہیں اٹھائیں گے اور اس وحشیانہ جارحیت کے سامنے اپنے سرزمین پر ثابت قدم رہیں گے۔ ایران میں مہسا امینی کی موت کے بعد احتجاجی تحریک کے دوران گرفتار ہونے والی معروف سماجی کارکن اور صحافی گل رخ ایرانی کو ایران کی عدالت نے 5 سال قید کی سزا سنائی ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق گل رخ ایرانی کو غیر قانونی اجتماعات میں حصہ لینے اور قومی سلامتی کی خلاف ورزی کرنے کی وجہ سے احتجاجی تحریک کے آغاز پر ہی گرفتار کر لیا گیا تھا۔ سماجی حقوق گروپوں کی جانب سے تبصرے میں کہا گیا کہ ایرانی صحافی نے اپنی سزا پر یہ کہتے ہوئے کہ وہ عدالت کی قانونی حیثیت کو تسلیم نہیں کرتی، انہوں نے اپیل کورٹ کی سماعت میں حصہ لینے سے انکار کر دیا تھا۔ واضح رہے کہ گزشتہ سال ستمبر میں حجاب کی پابندی کی خلاف ورزی پر ایرانی خاتون مہسا امینی کی دوران حراست ہلاکت کے بعد ملک بھر میں شروع ہونے والی احتجاجی تحریک کے آغاز پر گل رخ کو ان کے گھر سے گرفتار کیا گیا تھا۔ سماجی کارکن کے نام سے ان کے حامیوں کی جانب سے چلائی جانے والی ٹویٹر اکاؤنٹ کے مطابق گل رخ ایرانی 280 دن تک ایران کے ایون جیل میں رہیں اور اب انہیں تہران کی عدالت نے 5 سال قید کی سزا سنائی ہے۔ قبل ازیں ایران کی ایک عدالت نے گل رخ ایرانی کو اپریل میں 7 سال کی قید سنائی تھی۔ سنگسار کی سزاؤں اور قیدیوں کے حقوق پر بات کرنے والی سماجی کارکن اور گل رخ کے شوہر آرش
صادقی کو بھی احتجاجی تحریک میں حصہ لینے پر گرفتار کیا گیا تھا، جنہیں بعد میں رہا کر دیا گیا۔ علاوہ ازیں ایران میں احتجاجی تحریک پر کریک ڈاؤن کے دوران گرفتار کیے گئے کچھ کارکنوں کو احتجاجی مظاہرے کی شدت میں کمی آنے کے بعد چند ماہ بعد رہا کر دیا گیا تھا۔ احتجاجی تحریک میں حصہ لینے پر جیلوں میں قید معروف خواتین میں انعام یافتہ نرگس محمدی، مزدوروں کے حقوق کی کارکن گولیان اور ماحولیاتی مہم چلانے والی نیلوفر بیانی اور کاشانی بھی شامل ہیں۔ در اثنا دو صحافی خواتین نیلوفر حمیدی اور الہی محمودی، جنہوں نے مہسا امینی کیس کو بے نقاب کرنے کے لیے سب سے زیادہ کام کیا، وہ دونوں ستمبر سے قید ہیں اور قومی سلامتی کے زمرے میں لگائے گئے الزامات کے تحت تہران میں ان پر مقدمہ چل رہا ہے۔ متحدہ عرب امارات کے نائب صدر شیخ محمد بن راشد آل مکتوم نے متحدہ عرب امارات میں وزارت سرمایہ کاری کے قیام کی منظوری دی ہے۔ الامارات الیوم کے مطابق شیخ محمد بن راشد آل مکتوم نے پیر کو ابوظہبی کے قصر الوطن میں کابینی اجلاس کی صدارت کی۔ صدر شیخ محمد بن زاید ال نہیان کی ہدایت پر نئی وزارت کے قیام کی منظوری دی گئی۔ اماراتی کابینہ نے وفاقی حکومت کے حوالے سے 8 اہم فیصلے جاری کیے۔ امارات کے نائب صدر شیخ محمد بن راشد آل مکتوم نے ٹویٹر پر نئی وزارت کی منظوری کے حوالے سے بتایا کہ شیخ محمد حسن السویدی کو وزیر سرمایہ کاری مقرر کیا گیا ہے۔ نئی وزارت کا مقصد ریاست کی سرمایہ کاری کے تصور کو جدید خطوط پر استوار کرنا اور اندرون ملک سرمایہ کاری کے ماحول کو پرکشش بنانا ہے۔ علاوہ ازیں متحدہ عرب امارات کو سرمایہ کاری کے حوالے سے انٹرنیشنل فرنٹ کے طور پر اپنی پہچان باقی رکھنے کے لیے ضروری قانون سازی اور ضابطہ سازی کا سلسلہ جاری رکھنا ہے۔ سعودی وزارت تجارت نے کہا کہ ملاوٹی سونا فروخت کرنے کی سزا 24 ماہ قید اور 4 لاکھ ریال کی جرمانہ ہو سکتی ہے۔ عرب میڈیا کے مطابق وزارت تجارت نے بیان میں کہا کہ وزارت کی ٹیمیں گولڈ مارکیٹوں پر مسلسل تفتیشی کارروائیاں کر رہی ہیں۔ وزارت کا کہنا ہے کہ کوشش ہے کہ قیمتیں، پتھروں، سونے اور معدنیات میں کسی طرح کی کوئی ملاوٹ نہ ہو۔ وزن کے سلسلے میں کمی کا فوری نوٹس لیا جائے۔ بغیر پرمٹ یا زیادہ المیعاد لائسنس والے شورومز کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ تفتیش ٹیمیں اس بات کو بھی یقینی بنا رہی ہے کہ سونے کے دکاندار زیورات فروخت کرتے وقت بل جاری کریں، سونے کے معیار اور قیراط کے سلسلے میں کسی طرح کا کوئی دھوکہ نہ کریں۔ وزارت تجارت کا کہنا ہے کہ تفتیشی انسپیکٹرز شورومز کے نمونے حاصل چیک کر رہے ہیں۔ ملاوٹ یا کمی ثابت ہونے پر مالکان کے خلاف قانونی کارروائی کی جاتی ہے۔ سونے کے ایک بڑے تاجر صلاح العماری نے کہا کہ حج سیزن کے دوران سونے کی طلب میں غیر معمولی اضافہ ہوا۔ حجاج نے سونے کے زیورات تحائف یا ذاتی استعمال کے لیے خریدے۔ انہوں نے بتایا کہ 21 قیراط سونے کے زیورات زیادہ مقبول ہے۔ حجاج سونے کی چین، انگوٹھیاں اور کڑے خرید رہے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ اور جدہ میں سونے کے حوالے سے حجاج 5 سے 8 لاکھ ریال تک کی خریداری کر سکتے ہیں۔ سعودی وزارت توانائی نے تیل کی یومیہ پیداوار میں 10 لاکھ بیرل کی رضاکارانہ کمی میں مزید 1 ماہ کی توسیع کا اعلان کیا ہے۔ اگست کے آخر تک پیداوار میں کمی جاری رہے گی۔ عرب میڈیا کے مطابق وزارت توانائی کے عہدیدار نے بیان میں کہا کہ سعودی عرب تیل کی پیداوار میں یومیہ 10 لاکھ بیرل کی رضاکارانہ کمی کا سلسلہ مزید 1 ماہ اگست تک جاری رکھے گا۔ بیان میں کہا گیا کہ اضافی کمی میں مزید توسیع بھی ہو سکتی ہے۔ فیصلے کے مطابق سعودی عرب اگست 2023 کے دوران یومیہ 90 لاکھ بیرل تیل نکالے گا۔ وزارت توانائی کے عہدیدار کا کہنا ہے کہ پیداوار میں نئی کمی کے ساتھ اپریل 2023 کے دوران رضاکارانہ کمی برقرار رکھی جائے گی۔ اپریل والی رضاکارانہ کمی کا سلسلہ دسمبر 2024 کے آخر تک کے لیے تھا۔ وزارت توانائی کے عہدیدار کا کہنا تھا کہ مزید رضاکارانہ کمی کا فائدہ اوپیک پلس کے ان احتیاطی تدابیر کو پہنچے گا جو تیل مارکیٹ میں توازن اور استحکام کے لیے کی جا رہی ہے۔ یاد رہے کہ وزارت توانائی نے جولائی کے لیے رضاکارانہ طور پر یومیہ مزید 10 لاکھ بیرل کمی کا اعلان کیا تھا۔ اس سے قبل وزارت توانائی کے عہدیدار نے کہا تھا کہ سعودی عرب احتیاطی تدابیر کے طور پر 2024 کے ماہ دسمبر کے آخر تک یومیہ 5 لاکھ بیرل تیل رضاکارانہ طور پر کم نکالے گا۔ اوپیک پلس معاہدے میں شریک بعض ممالک کی ہم آہنگی کے ساتھ یہ اقدام کیا جا رہا ہے۔ 4 جون 2023 کو اوپیک پلس کے 35ویں اجلاس میں پیداواری کوٹے کے حوالے سے اس رضاکارانہ کمی پر اتفاق کیا گیا تھا۔
महाराष्ट्र के एक ट्रांसजेंडर निकिता के लिए एक आजमाइशी दिन था, जो रियासती पुलिस फोर्स में ख्वाजा सराय को शामिल करने के लिए कई वर्षों से लड़ रही हैं। भारतीय फौज के लिबास में मलबूस निकिता ने देगर ख्वाजा सराय के साथ मिलकर इस एहतजाजी मार्च की क़यादत की, जो महाराष्ट्र में पुलिस में भर्ती की दरख्वास्त से मुतालिक पॉलिसी के खिलाफ था। 2 माह में इनका ये दूसरा मुजाहरा था। निकिता को पैदाइश के वक्त एक मर्द करार दिया गया था। उन्हें DW से बातचीत में उन्होंने कहा कि यह हमेशा से ही सनफ़ी शनाख्त की लड़ाई रही। वो कहती है कि जब मैं तकरीबन 4 साल की थी तो मेरे रवैये लड़कियों की तरह नज़र आने लगे। मुझे लड़की होना पसंद था। मेरा जिस्म मुझे ऐसा करने पर मजबूर कर रहा था। मुझे लड़की की तरह चलने और लड़की की तरह बातचीत करने पर मजबूर कर रहा था। मुआशरे ने मुझे बताया कि मैं मुख्तलिफ हूँ। निकिता को एहसास हुआ कि वह सिक्योरिटी गार्ड के तौर पर काम करने के बाद पुलिस अफसर बनना चाहती है। उन्होंने सन 2022 में महाराष्ट्र पुलिस फोर्स के लिए अप्लाई की, ताहम उन्हें मालूम है कि उसमें किसी तीसरी सनफ़ का कोई ऑप्शन नहीं है और उन्हें ख़वातीन के ज़ुमरे के तहत दरख्वास्त देने की भी इजाज़त नहीं थी। फिर निकिता और कई दूसरे ट्रांसजेंडर ने मिलकर एक इंतज़ामी ट्राइब्यूनल से रुजू किया, जिसने रियासत को हुक्म दिया कि वो भर्ती के लिए फॉर्म में ख्वाजा सराय के लिए भी एक कालम का बंदोबस्त करे। वो कहते हैं कि महकमा पुलिस ने इस हुक्म के ख़िलाफ़ अदालत में अपनी दलील पेश की। हम पुलिस में भर्ती के काबिल नहीं हैं। हमारे वकील ने दलील दी कि बगैर जांच और जिस्मानी और तहरीरी इम्तहान के बगैर हमें कैसे नाअहल करार दिया जा सकता है। हाई कोर्ट ने भी हमारे हक़ में फ़ैसला दिया। मुल्क में LPG सिलेंडर की कीमतों में इजाफा किया गया है, जिससे आवाम को महंगाई का एक और झटका लगा है। ऑयल मार्केट कंपनियों ने कमर्शियल LPG गैस सिलेंडर की कीमतों में 7 रुपये का इजाफा कर दिया है। दिल्ली में 19 किलो की कमर्शियल LPG सिलेंडर की खुर्दा फरोख्त की कीमत 1773 रुपये से बढ़ाकर 1780 रुपये फ़ी सिलेंडर कर दी गई। घरेलू LPG सिलेंडर की कीमतों में कोई तब्दीली नहीं की गई। कोलकाता में तिजारती सिलेंडर की कीमत बढ़कर 1882.50 रुपये हो गई, जो पहले 1775.50 रुपये थी। मुंबई में कमर्शियल सिलेंडर की कीमत 1725 रुपये से बढ़कर 1732 रुपये हो गई है, जबकि चेन्नई में इसकी कीमत 1937 रुपये से बढ़कर 1944 रुपये कर दी गई है। ख्याल है कि गुज़िश्ता 2 माह से 19 किलो कमर्शियल LPG गैस सिलेंडर की दामों में कोई कमी नहीं हुई थी। 1 जून 2023 को सिलेंडर 83.5 रुपये सस्ता हुआ था। इससे कबल 1 मई 2023 को कमर्शियल सिलेंडर की कीमत 172 रुपये की कमी की गई थी। इस दौरान घरेलू खाना पकाने वाले गैस की कीमतों में कोई तब्दीली नहीं की गई। आखिर में सुर्खियां एक बार फिर। फ्रांस में पुलिस के हाथों हलाक होने वाले नौजवान की नानी ने लोगों से एहतजाज रोकने की अपील, जबकि हलाकत के बाद शुरू होने वाले पुरतशद्दुद एहतजाज का सिलसिला अभी है जारी। पोप फ्रांस ने स्वीडन में कुरान को नजर आतिश करने की इजाज़त देने को रद्द करते हुए इस वाक़े की शदीद मसम्मत। अरब लीग, इस्लामी ताउन तंजीम OICC, खलीजी ताउन कौंसिल GCC और अरब ममालिक ने मगरबी किनारे फ़लस्तीन शहर जिनीन में फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़ ज़रूरत से ज़्यादा फ़ौजी ताकत के इस्तेमाल की मसम्मत। मुत्तहिदा अरब इमारात के नायब सदर शेख मोहम्मद बिन राशिद आल मक्तूम ने मुत्तहिदा अरब इमारात में वज़ारत सरमायाकारी के क़याम की दी मंजूरी। सऊदी वज़ारत तिजारत का बयान, कहा मिलावटी सोना फरोख्त करने की सज़ा 24 माह कैद और 4 लाख रियाल तक हो सकती है। मुल्क में LPG गैस सिलेंडर की कीमतों में इजाफा, जिससे आवाम को महंगाई का एक और लगा झटका। कमर्शियल LPG गैस सिलेंडर की कीमतों में 7 रुपये का कर दिया गया इजाफा। नेशनल इंटरनेशनल न्यूज़ यहीं पर इख्तिताम पसीद हुआ। मुझे दीजिए इजाज़त, फिर होगी कल मुलाकात। अल्लाह हाफ़िज़। मेहनत, लगन, निफासत का हसीन मरकज जौहरी, क्राफ्टेड जस्ट फॉर यू। मियार और एतमाद की रिवायत, जेवरात ऐसे कि आपका दिल जीत लें। जौहरी के दिलकश डिजाइन आपको दूसरों से मुनफरिद बनाए। हम हर किस्म की डिजाइन की ज्वेलरी ऑर्डर्स पर भी बनाते हैं। कोई यूं ही नहीं बनता जौहरी। दुनिया भर के 15,000 से ज्यादा के डिजाइन मौजूद हैं, जो आपके दिलों को भाएं। इतने खूबसूरत डिजाइन की ज्वेलरी कहीं और न मिले। कारीगरी के असली मायने आपको जौहरी पर तशरीफ
तशरीफ लाने पर ही पता चलेंगे। हर 916 हॉलमार्क ज्वेलरी पर ओनली 4.9% वेस्टेज, नो मेकिंग चार्जेस। Johari, crafted just for you. Gold, diamonds and platinum. Opposite Success School, 7 Toms Road, Toli Chowki, Hyderabad.